औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मौसम बहुत तूफ़ानी है। 2 दिन से मुसलसल बारिश है न्यूयॉर्क में, और मुझे लगता है कि मैं जुमा 50% चांसेस है जुमा को जाने के, वरना 50% बारिश अगर शुरू हो जाए तो नहीं जा सकता, घर में पढ़ना पड़ेगा। बहरहाल मौसम है पूरी तूफ़ान, ज़लज़ले, फिर सेकेंड वेव चल रहा। न्यूयॉर्क में फिर से जो है कोरोना वायरस बढ़ गया। लेकिन मेरे मुसलमान स्कॉलर्स, तुम फसाद की जड़ हो। मैं बता रहा हूँ, तुम फसाद की जड़ हो, चाहे जाकिर नाइक हो या कोई और। मैं कल जाकिर नाइक का एक जो एमुअल मैक्रोन जो प्रेसिडेंट है फ्रांस का, उसके अल्फाज पे उन्होंने कहा कि दुनिया टेररिज्म जो दुनिया में है वो सिर्फ मुसलमानों के एवज है, या मुसलमान करते हैं, या मुसलमान जो है दुनिया के अंदर फैलाते हैं, शर पैदा करते हैं। तो ये बात के ऊपर उन्होंने कहा मुसलमान इस मसले का हल है जो दुनिया के अंदर टेररिज्म है, यानी पीस का अलंबरदार मुसलमान है। लेकिन मुसलमान बोलना क्या चाह रहा? जाकिर नाइक जैसे मैं जो है लीडर, जो इस्लामी आजकल लीडर नहीं बल्कि उलमाए दीन में शुमार किया जा रहा, और उनसे कई सवालात करते हैं लोग। लेकिन मैं हर बार ये कहना चाहता हूँ कि हर्फ कैफ है मेरी तकदीर में कि मैं कह नहीं पा सकता हूँ उन लोगों को। इस वास्ते नहीं कह पाता कि ये फसाद की जड़ सिर्फ हमारे स्कॉलर्स है। मैं दावे से कह रहा हूँ, फसाद की जड़ हमारे स्कॉलर्स है। ये डिबेट करते पूरी दुनिया में जाके क्रिश्चियनों से। क्या क्रिश्चियनों से कभी ये कहा कि ये ईसा अलैहिस्सलाम को उठाने के बाद बाइबल दी गई, जो 40 लोग 100 साल या 80 साल के बाद लिखे? तो जब बाइबल ईसा अलैहिस्सलाम नहीं दिए, कंप्लीटली सोचने का आपके पास मौका है। जब ईसा अलैहिस्सलाम बाइबल ही नहीं दिए, अल्लाह ने उनको इंजील दी थी, छोटी सी, वो भी सहीफों के जैसी, जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम के ज़माने की जैसी। और ज़ोहर, कबाला, फिर तौरात, ज़बूर, इंजील के ज़िक्र है, आपको दुनिया के कई जगह पे मिल सकते हैं। सिर्फ कुरान ही नहीं बल्कि जूइशों के पास, क्रिश्चियनों के पास, मुसलमानों के पास ज़ोहर और जो है कबाला, तलमुद, इस तरह से कई बुक्स है जो अल्लाह कुरान में जो मेंशन किया 4 किताबों के अलावा, तौरात, ज़बूर, इंजील, कुरान। तो अब सवाल ये उठता कि हम इनसे डिबेट क्यों करें, इनसे ये क्यों कहे कि टेररिज्म जो है मुसलमान फैला रहा, उन्हें बोल रहा फ्रीडम ऑफ स्पीच। दुनिया के अंदर मैं तारीख के गवाह है, फ्रीडम ऑफ स्पीच किसी को नहीं मिलता मौका दुनिया के अंदर। कम्युनिस्ट मुल्क में जाओ, तुमको मजहब की आज़ादी नहीं है। तुमको अमेरिका में आओ, गोरों को आज़ादी नहीं है, कालों को आज़ादी नहीं है, सॉरी, काले गुलाम है आज भी उनकी निगाहों में। और फ्रांस में मुसलमान आज भी गुलाम है, क्योंकि वो हिजरत करके आया फ्रांस में मुस्लिम ममालिक से लेबर के तौर पे। जिस तरह से इंडिया का जो है लेबर वेस्ट इंडीज को गया था। तो ये गुलामी आज़ादी जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, जो कह रहा है इन्हें मैक्रोन, फ्रांस का लीडर, ये मैं चैलेंज से कह रहा हूँ, पूरी दुनिया में नहीं मिल सकता आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच। आज़ादी नहीं है बोलने की। इस वास्ते कि अगर मेरे को आज़ादी मिलती, मैं इशारतन बता रहा हूँ, किनारतन, अगर मेरे को आज़ादी मिलती, मेरे वीडियो मिलियंस में देखना चाहिए लोग,
میرے کو آزادی نہیں ہے، لیکن میں صبر کیا ہوا ہوں 10 سال سے. مجھے روز گالی دیتے لوگ. مجھے گالی دینے سے میں یہ تسلی کر لیتا ہوں کہ اللہ اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ گالی دیتے، جبکہ اللہ کہہ رہا ہے یہ دنیا میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنائی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. آدم کا ابھی جو ہے جسم بنا رہا اللہ تعالیٰ، اس وقت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام موجود ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں آدم سے پہلے آسمانوں میں ہوں. تو جو کرسچن عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں سمجھ سکا، عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں جب آئے تو انہوں نے بائبل نہیں دی دنیا میں، انہوں نے چرچ نہیں دیا. کنگڈم بولتے ہیں جوہا وٹنس والے، ٹیمپل بولتے ہیں ان کے، اور گروپ 7 جو ہے کچھ نام سے رہتا ان کا ایک اور گروپ. اس طرح کے کئی گروپس ہیں جو ایجپٹ کے اندر کاپٹکس اللہ کا نام بھی بائبل میں پڑھتے ہیں، لیکن اللہ نے بائبل نہیں دی اور عیسیٰ علیہ السلام بھی بائبل نہیں دی. صرف 40 لوگ دینے کی وجہ سے یہ دنیا کے اندر فساد کی جڑ ہم مسلمان ہیں. فساد کی جڑ ہم مسلمان ہیں کیونکہ ہم دنیا میں اسلام کو جو ہے صحیح طریقے سے ریپرزینٹ نہیں کر سکے. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آنے سے پہلے یہ اشارہ تھا کہ آخری پیغمبر آنے والا، یہودیوں کو پتا تھا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں نمودار ہو گئے، دنیا میں آ گئے. آنے کے تھوڑی دن بعد ساری دنیا میں چرچا ہو گیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے. اور یہودی بولا ہائے یہ چلڈرنس آف اسرائیل میں نہیں پیدا ہوئے، بنی اسرائیل میں نہیں پیدا ہوئے بول کے بلاؤ. یہ اشارہ تھا. اور یہاں عیسیٰ علیہ السلام کو یہودی حرام کی اولاد بول کے مریم علیہ السلام سے بولا ہائے ہائے تم یہ بچے کو کہاں سے لائے، تمہارے ماں باپ شریف تھے، ان کو نانا نانی ہے، اس واسطے بولے ہو یہودی مریم علیہ السلام کو. یہ بات سمجھ کیوں نہیں رہا ہے کرسچن؟ یہ بات پہ اصل بات کرنی ہے ہم. یہ جو پیس کی بات کرتے یا فریڈم آف اسپیچ کی بات کرتے، براڈ مائنڈ ہونے کی بات کرتے، یہ سب انسان اپنے اپنے جال میں پھنسا ہوا ہے. کمیونسٹ اپنے جال میں پھنسا ہوا ہے، کالا اپنے جال میں پھنسا ہوا ہے، گورا اپنے جال میں پھنسا ہوا ہے. مذہب کے نام سے جو ہے انسان لڑتا ہے اور مذہب کو خود ریپرزینٹ کرنا چاہتا، خود پیش کرنا چاہتا. ان کے خدا کیوں نہیں سن رہے؟ جبکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پورا یورپ بول رہا، کیا عیسیٰ علیہ السلام سن رہے یا انجان ہو گئے؟ نہیں. اللہ کہا میں قیامت تک نہیں بھیجوں گا، اس واسطے 2000 سال سے نہیں آ سکے. یہ 40 لوگ جب بائبل لکھ کے دیے تو غور کرو عیسیٰ علیہ السلام موجود نہیں ہے. یہ 40 لوگ جب بائبل لکھ کے دیے تو غور کرو کہ یہ چرچ نہیں ہے. یہ 40 لوگ جب بائبل لکھ کے دیے تو ان کو یہ نہیں معلوم کہ اوپر خدا کون ہے، اس واسطے بیٹا کہہ دیے. فساد کی جڑ ہم مسلمان ہیں. میں بتا رہا ہوں آپ کو، یہ جو آج کا مسلمان کمزور ایمان والا جو صبر نہیں کر سکتا، جو ان کو اسلام کی حقیقت نہیں رکھ سکتا، عیسیٰ علیہ السلام صرف پیغمبر ہے بتا نہیں سکتا، موسیٰ علیہ السلام کو کیوں یہودی مانتے ہیں، یہ نشانی کرسچن کو سمجھ میں نہیں آتی. کرسچن بولتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کا جو ہے نقل کیے بائبل سے. ارے نوز باللہ، عیسیٰ علیہ السلام دیے ہی نہیں رہے. کتنے بار بتانا تم کو یہ بات؟ عیسیٰ علیہ السلام بائبل دیا ہی نہیں، انہوں کیوں کریں گے؟ اور پھر موسیٰ علیہ السلام کے وقت کے یہودی پورے پیغمبروں کو مانتے ہیں، یہ پیغمبر تھے عیسیٰ. کیوں نہیں سمجھ میں آ رہا تم کو؟ سمجھ کے باہر کیوں ہے؟ اس واسطے کہ شیطان تم میں اور مسلمانوں کے ہر انسان کے اوپر حائل ہے، اور جنت ڈھونڈنا مشکل ہے، اللہ کو ڈھونڈنا مشکل ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنا مشکل ہے. اللہ کے لیے میری بات غور کرو کہ جو ہے سب سے بڑا جو رونا ہے آج کا ڈیبیٹوں میں، یہی بات نہیں بتا سک رہے. بائبل چینج ہو گئی 31 بار، اوریجنل کوئی نہیں ہے، کیونکہ ارمک بول رہے، کوئی جو ہے ہیبرو بول رہے، کوئی گریک بول رہے، کوئی جو ہے عربی میں بھی بتا رہے.
بائبل کا اوریجنل نسخہ ہے ہی نہیں دنیا میں. اللہ اکبر.